کچھ لوگ کہتے ہیں 12 ربیع الاول کو حضور کی وفات ہے، اس دن جشن منانا کیسا؟ میرا پہلا جواب ہی ایٹم بم، باقی جواب بھی دیتا ہوں. پہلا جواب ہی ایسا، ساری عمر سوچتے رہے وفات کا غم یا جشن وہ منائیں جن کے مر گئے. میرا نبی زندہ ہے.